اس बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं कि कोरोना के मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं पर वार जारी हैं। एक और लीगी रहनुमा अयाज सादिक भी कोरोना का शिकार हो गए। अयाज सादिक ने खुद को घर में आइसोलेट कर लिया। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ, शाहिद खान अब्बासी, एहसन इकबाल, तारिक फजल चौधरी, मरियम औरंगजेब, ताहिरा औरंगजेब भी कोरोना का शिकार हो चुकी हैं। तो आपको बता रहे हैं कोरोना के मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं पर वार जारी है। एक और लीगी रहनुमा अयाज सादिक भी कोरोना का शिकार हो गए हैं। अयाज सादिक ने खुद को घर में आइसोलेट कर लिया है, जबकि मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ, शाहिद खान अब्बासी, एहसन इकबाल, तारिक फजल चौधरी, मरियम औरंगजेब, ताहिरा औरंगजेब में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। आपको बता रहे हैं कोरोना के मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं पर वार जारी है। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रैप ने पाकिस्तान में तैयार करदा कोरोना टेस्टिंग किट की मंजूरी दे दी है। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने टेस्टिंग किट की मंजूरी को बड़ी कामयाबी करार दे दिया। फवाद चौधरी ने कामयाबी पर नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हुक्काम और साइंसदानों को मुबारकबाद दी। फवाद चौधरी का कहना है इससे कोरोना टेस्ट की लागत और दरामदात में बिल में कमी आएगी। बताते चलें कि फवाद चौधरी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैं जिन्होंने टेस्टिंग किट की मंजूरी को बड़ी कामयाबी करार दिया है। और फवाद चौधरी ने कामयाबी पर नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हुक्काम और साइंसदानों को मुबारकबाद भी पेश की है। आगे बढ़ें। कौमी सिलेक्शन कमेटी ने दौरा इंग्लैंड के लिए 29 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया। साबिक कप्तान सरफराज अहमद की कौमी टीम में वापसी हो गई। टेस्ट टीम की क़यादत अजहर अली करेंगे, T20 टीम की क़यादत बाबर आजम करेंगे। तो आपको बता रहे हैं कि कौमी सिलेक्शन कमेटी ने दौरा इंग्लैंड के लिए 29 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। साबिक कप्तान सरफराज अहमद की कौमी टीम में वापसी हुई है। टेस्ट टीम की क़यादत अजहर अली करेंगे, जबकि T20 टीम की क़यादत बाबर आजम करेंगे। इसके अलावा मोहम्मद हफीज, शुएब मलिक, असद शफीक, फवाद आलम, हैदर अली को भी टीम में शामिल किया है। टेस्ट टीम की क़यादत अजहर अली को सौंपी गई है, जबकि T20 टीम की क़यादत बाबर आजम करेंगे। 29 रुकनी स्क्वाड है दौरा इंग्लैंड के लिए जिसका ऐलान किया गया है और साबिक कप्तान सरफराज अहमद की कौमी टीम में वापसी हुई है। टेस्ट टीम की क़यादत अजहर अली कर रहे हैं, T20 टीम की क़यादत बाबर आजम करेंगे और इसके लिए 29 रुकनी स्क्वाड है जिसका ऐलान कर दिया गया है। तो आपको बता रहे हैं कौमी सिलेक्शन कमेटी ने दौरा इंग्लैंड के लिए 29 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। साबिक कप्तान सरफराज अहमद की कौमी टीम में वापसी हो गई है, जबकि टेस्ट टीम की क़यादत अजहर अली करेंगे। T20 टीम की क़यादत बाबर आजम करेंगे। तो आपको अपडेट कर रहे हैं आम खबर से। कौमी सिलेक्शन कमेटी ने दौरा इंग्लैंड के लिए 29 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। बुलेटिन में आगे बढ़े। सुप्रीम कोर्ट ने सेक्रेटरी रेलवे को ओहदे से हटाने और रेलवे में 76,000 मुलाजमीन की छांटियों का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने सेक्रेटरी रेलवे के बयान को मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सेक्रेटरी रेलवे के बयान से बिल्कुल मुतमईन नहीं है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अमानत गशकोरी से। जी अमानत, हमें अपडेट कीजिएगा। जी, सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे मुलाजमीन की मुस्तकिली से मुतल्लिक दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान ये हुक्म दिया है सेक्रेटरी रेलवे को कि 1 माह के अंदर रेलवे के मुकम्मल ऑपरेशन और मुलाजमीन से मुतल्लिक रिपोर्ट जो है वो जमा कराई जाए अदालत में। और इसके साथ साथ अदालत ने यह भी हुक्म दिया है कि जो रेलवे के 7,000 से ज़ायद मुलाजमीन हैं उनमें छांटियाँ की जाएँ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि सेक्रेटरी रेलवे साहब, आपको रेलवे के बारे में बिल्कुल पता नहीं है। आप कुर्सी पर बैठकर काम करना चाहते हैं, फील्ड में आप कभी नहीं गए। आए रोज रेलवे में हादसात हो रहे हैं। हम आज ही आपको फारिग करते हैं, आप आज से सेक्रेटरी रेलवे नहीं रहे। जिस पर सेक्रेटरी रेलवे की जानिब से कहा गया कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 6 मुख्तलिफ नुकात पर रिफॉर्म्स लाने का कहा है। जिस पर जस्टिस इजाजुल हसन ने कहा कि आपको आए दिन हुकूमत जो है वो ग्रांट देती है 50 मिलियन से ज़ायद की, लेकिन रेलवे में कोई काम नहीं हो रहा, सिवाय हादसात के रेलवे में कोई जो है वो मुनाफा हमें नहीं मिल रहा। तो अदालत की जानिब से बरहमी का इजहार किया गया है और 1 महीने का वक्त दिया गया है कि रेलवे के जो मुलाजमीन हैं, जो नाअहल मुलाजमीन हैं, उनको निकाला जाए और जो मुस्तकिल मुलाजमीन हैं उसके हवाले से जो तफसीली रिपोर्ट है वो अदालत में जमा कराई जाए। जी अमानत, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।
اور اب آپ کو بتائیں ندیم افضل چند کی آڈیو میسج سے مشہور ہونے والا کریکٹر مختارہ کرونا وائرس کا شکار ہو گیا۔ ندیم افضل چند نے مختارے کے مہلک مرض میں مبتلا ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ مختارے نے بھی عوام کو احتیاط کرنے کی درخواست کر دی۔ کرونا کا واحد علاج احتیاط ہے۔ مختارے کا کہنا ہے کہ تمام شہری اس پر عمل کریں۔ ندیم افضل چند نے عوام کو احتیاط کرنے کی اپیل کر دی۔ چال ٹھیک ٹھاک ہو میرے سارے بھائیوں، السلام علیکم۔ اور بھائی جان احتیاط کرو، میں ندیم صاحب مینوں کہہ رہے سی احتیاط کر، میں بڑی کوشش کی، احتیاط بھی کی ہے، لیکن اس باوجود جڑی صورتحال بڑی خراب ہوئی ہے۔ الحمدللہ میں کافی ہوں بہتر ہاں اگے نالوں۔ میرے تمام دوست احباب جنہیں پائی ہیں سارے اگے گزارش ہے وہ ندیم صاحب کی گل تے عمل کرو، احتیاط کرو، بالکل باہر نکلنا بند کرو، پبلک دے وچ نہ جاؤ۔ تے تمام گزارش دوستوں کی گزارش ہے تو خدا واسطے جڑا نا انہوں سیریس لو۔ میں تھوڑے اگے سب پائیاں کہ میرے جن دوست احباب پائی ہیں سب اگے گزارش ہے احتیاط کرو، احتیاط نال ہی دا علاج ہے۔ اپنے بچیاں کو بھی احتیاط کراؤ، بس تو بغیر نہ باہر نکلو۔ بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور کچھ آج پیش کیے جانے والے بجٹ کی بات کر لی جائے تو آئندہ مالی سال کا 3400 ارب روپے سے زائد خسارے کا جو وفاقی بجٹ ہے وہ پیش کیا جائے گا، جبکہ بجٹ کا کل حجم 8000 ارب روپے کے لگ بھگ ہوگا۔ اور وفاقی وزیر حماد اظہر ہیں جو کہ قومی اسمبلی میں بجٹ تجاویز پیش کریں گے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خالد حسین ماہر معاشیات ہیں، عابد حسین ماہر اقتصادیات ہیں اور میاں زاہد حسین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عابد حسین صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ بتائیے گا آج کے بجٹ کی اگر بات کریں تو ایکسپینڈیچر ہمارے ہمیشہ زیادہ رہے، انکم کم رہی، بجٹ خسارہ ہی رہا، اور اس دفعہ تو سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ کرونا وائرس کی وبا پھیلی، انڈسٹریز بند ہو گئیں۔ تو کیا کہیں گے اس حوالے سے، کیا جو عوام ہے اس سے کیا امید رکھے آج؟ دیکھیں یہ بڑے مشکل حالات ہیں پاکستان کے لیے اور دنیا میں باقی جو 180 ملک ہیں ہر ایک کے لیے بہت مشکل حالات ہیں۔ تو اس میں جو عام عوام ہے اس کے لیے جو گورنمنٹ نے پیکیج اناؤنس کیا تھا آج سے 2 مہینے پہلے 1000 ارب کا، اس کی امپلیمنٹیشن بڑی ضروری ہے۔ مثلاً جو ڈیلی ویجرز ہیں، جو فیکٹری ورکرز ہیں، چھوٹے بزنسز ہیں، ان کا پیکیج ابھی تک جو ہے وہ رول آؤٹ نہیں ہوا، مطلب ان تک پیسے نہیں پہنچے، وہ بہت ضروری ہے۔ ابھی اتنے مہینے ہو گئے ہیں تو ان کو یہ جو ہے، اور اسی سے تھوڑی اکانومی آگے بڑھے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ بزنسز، اس دفعہ ہماری اکانومی نیگیٹو میں ہے، اگلے سال بھی یہ ہماری اکانومی اگر پازیٹیو ہو جائے تو بہت یہ ایک لحاظ سے میریکل ہوگا، کیونکہ یہ جو وبا ہے جو اب دنیا کا ایک جو ہم دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، جن ملکوں نے بہت سختی سے لاک ڈاؤن کیا، کرفیو لگا دیا، یورپ ہو گیا، آسٹریلیا ہو گیا، نیوزی لینڈ ہو گیا، جاپان ہو گیا، چائنا ہو گیا، وہاں پہ وبا کنٹرول میں آ گئی ہے۔ جن ملکوں نے کہ جی ابھی لگائیں گے، پھر تھوڑا نرمی کی، پھر لگا دیا، وہاں پہ ایک کرائسس بڑھتا جا رہا ہے، امریکہ، برازیل، میکسیکو، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش۔ سو یہ اب ہمارے ساتھ رہے گی، جو ہم نے اسٹریٹجی اب اڈاپٹ کی ہے کہ جی اچھا چلیں جی عید پہ لوگوں کو۔ سو اب یہ ہے کہ بڑے ڈیفیکلٹ چیلنجنگ ٹائمز ہوں گے اکانومی کے لیے۔ سو کمنگ بیک، ہمیں اب کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بزنسز پہ ٹیکس نہ لگے بلکہ کم ہو، اور جو سہولت ہو سکتی ہے کہ وہ دوبارہ سے ان کی فیکٹریاں چلے، ان کی دکانیں چلے، اور ساتھ ساتھ ہم یہ جو ہے سوشل ڈسٹینسنگ اور ماسک کا نظام جو ہے اس پہ سختی کریں۔ ٹھیک ہے عابد صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ ڈاکٹر خالد حسین ماہر معاشیات ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر خالد صاحب۔ بتائیے گا کہ جیسا کہ عابد صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو بزنس ہے اس پہ ٹیکسز، نئے ٹیکسز نہ لگائے جائیں، اور مزدوروں کے لیے جو پیکیج کا اعلان کیا گیا تھا اس کا امپلیمنٹ کیا جائے، مزدوروں کو وہ پیکیج دیا جائے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جو تجاویز عابد حسین صاحب دے رہے ہیں وہ سب کرنے سے عوام کی ریلیف ملے گا عوام کو؟ بالکل، اگر آپ ٹیکسز کو ریڈیوس کریں گے اور کوئی نیا ٹیکس نہ لگائیں،
آپ کیونکہ بزنس اگر چلے گا تو آپ کو ٹیکس ملے گا. اس گورنمنٹ کی کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ بیفور کرونا بھی انہوں نے بزنسز کو موٹیویٹ کرنے کے لیے بڑھانے کے لیے خاص طرح کوئی اقدام نہیں کیا. کرونا کی جس طرح عابد حسین صاحب نے کہا کہ لاک ڈاؤن جن کنٹریز نے کیا وہاں وہ بزنسز کھل رہے ہیں. ہم اس کنفیوژن سٹیٹ سے ہی نہیں نکلے جب سے اقتدار میں آئے ہیں. اور منفی گروتھ تو ڈیفینیٹلی ہونی ہے چونکہ پوری دنیا میں اس ٹائم بزنس افیکٹڈ ہے, زندگیاں افیکٹڈ ہیں. اور آپ نوجوانوں کی امپلائمنٹ کی بہت زیادہ بات کرتے ہیں. نوجوانوں کی امپلائمنٹ کیسے بڑھ سکتی ہے جب آپ ٹیکس میں ہر انڈسٹری کو چھوٹ نہیں دیں گے؟ اور اسپیشلی آپ ایک زرعی ملک کہنے کو آپ ایک زرعی ملک ہیں, زراعت کو آپ کو جو ہے نا وہ ایڈوانٹیجز دینے پڑیں گے, سہولیات دینے پڑیں گے. اور کیونکہ سب سے بڑا آپ کا ایکسپورٹ سیکٹر ہی زراعت ہے اور اس میں آسانیاں پیدا کریں جو میری نظر میں جب تک آپ ایگریکلچر کو کریڈٹ فیسلٹی جو ہے نا کسی ایکسیپشنل انداز میں نہیں دیں گے اس وقت تک یہ سیکٹر میں جان نہیں پڑے گی اور آپ کو یہ سیکٹر آپ کو اکانومی کو ریوائیو کر سکتا ہے. اچھا, آپ تعلیم کے بہت علمدار ہیں, لیکن اگر میں تعلیم کے آنے والے بجٹ میں دیکھوں تو 4.8 بلین کا انکریز آپ نے سوچا ہوا ہے جو کہ کوئی زیادہ نہیں ہے. اس سے خاطر خواہ انکریز نہیں ہو سکتی. جبکہ تعلیمی سیکٹر اگر جاری رکھنے کے لیے انٹرنیٹ اور آن لائن ایجوکیشن کی آپ کی اسٹریٹجی ہے تو اس کے لیے آپ کو سہولت دینی پڑیں گی تاکہ آن لائن اور انٹرنیٹ سیکٹر میں جو ہے زیادہ اسٹرانگ بیس آ سکے اور ہمارا نوجوان جو ہے وہ تعلیم یافتہ ہونے کے ساتھ ساتھ بزنس اور انڈسٹری کو ٹیکسوں کی چھوٹ. ٹھیک ہے, آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. میاں زاہد حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. زاہد صاحب, ہماری اس سال امپورٹ جو ہے کم ہوئی, ایکسپورٹ زیادہ ہوئی, جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ 20 سے 3 ارب پر آ گیا. حکومت اس کو اچھا سمجھتی ہے, تو بتائیے گا عوام کو اس سے کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ جی بہت شکریہ. پہلے تو میں تھوڑی سی اصلاح کرتی ہوں کہ امپورٹ ہماری کم نہیں ہوئی بلکہ امپورٹ ہماری زیادہ ہی ہے اب بھی ایکسپورٹ کے مقابلے میں. پہلے جو ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا وہ تقریباً $38 بلین تھا جو کہ اب شکر کے تقریباً وہ رہ گیا $20-22 بلین تک. تو اس حوالے سے وہ شاید بات ہوتی ہے, ادروائز امپورٹ اب بھی ہماری ایکسپورٹ کے مقابلے میں ڈبل ہی ہے. اب رہ گئی بات یہ کہ اس سے فائدہ کیا ہوگا. تو اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کے پاس یہ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہوتا ہے تو پھر گورنمنٹ کو اس میں بہت سارے ٹیکس لگانے پڑتے ہیں کہ نیٹ جو اسی وجہ سے ہمیں سعودی عرب اور دوسرے ملکوں سے اور IMF کے پاس قرضے کے لیے جانا پڑا. اب بات یہ ہے کہ اس میں جب ہم نے IMF کی شرائط اور کنڈیشنلٹیز کے اوپر جاتے ہیں تو اس میں آپ کو پتا ہے کہ پھر ہر چیز آپ کو مہنگی ہوتی ہے اور اس میں ہمیں جو ہمارا ریونیو ٹارگٹ ہے وہ بھی ہمارا مس ہوا ہے جو کہ ہمارا 5500 ارب روپے کا ٹارگٹ رکھا گیا تھا اور ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ ٹارگٹ ہمارا پورا ہونا ناممکن ہے. اب ریونیو ٹارگٹ آپ کا مس ہوا, ڈالر کی قیمت آپ کی جو ہے ابھی دوبارہ بڑھ رہی ہے, ابھی 164 روپے پہ چلا گیا ہے. تو اوور آل اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ نے جو امپورٹ کو کرٹیل کیا ریگولیٹری ڈیوٹیز لگا کے تو اس میں امپورٹ سیکٹر سے تقریباً 10-12 ارب ڈالر کی آپ نے جو امپورٹ کو سپریس کیا یا کرٹیل کیا, اس کے نتیجے میں اس سے وابستہ جو لوگ تھے تجارت سے یعنی کمرشل امپورٹرز جو تھے ان کا کاروبار متاثر ہوا اور اس کا کاروبار متاثر ہونے کے نتیجے میں ان کی انکمز کم ہوئی اور لائیولیہڈ ان کی جو ہے وہ متاثر ہوئی. اور اوور آل اگر ہم دیکھتے ہیں تو لوگوں کے روزگار متاثر ہوئے جس کی وجہ سے یعنی بیفور کورونا جب ہم بات کرتے ہیں تو اس وقت تخمینہ تھا کہ تقریباً 3 ملین کے قریب لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہوں گے, جبکہ اب جو پوسٹ کورونا. ٹھیک ہے, عابد حسین صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ حکومت کرونا وائرس کو بلیم کر رہی ہے اور لیکن اگر دیکھیں پچھلے سال کی صورتحال دیکھیں تو کرونا وائرس سے پہلے بھی جو حکومت نے اپنی پالیسیز بنائی تھیں اس پہ بھی وہ امپلیمنٹ نہیں کر رہی تھی اور جو اہداف تھے وہ بھی حاصل نہیں کر رہی تھی. تو یہ کیا ٹھیک ہوگا کہ سال کے اینڈ کے جو 3-4 مہینے میں کرونا وائرس آیا اسی کو سارا بلیم ٹھہرا دینا, اہداف حاصل نہ کرنا اسی کو بلیم ٹھہرانا ٹھیک ہوگا؟ دیکھیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں تو اس بات کا زیادہ قائل نہیں ہوں کہ آپ بلیم گیم میں جائیں. دیکھیے سب کا یہ ملک ہے, ایک دوسرے کو بلیم کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. آبویسلی ان کی 2 سال کی پرفارمنس جو ہے
उस तरह नहीं थी जो एक्सपेक्टेशन थी लोगों की कि जी एक चेंज आया है और ये एक नए तौर तरीके से गवर्नमेंट आएगी, बोल्ड हो गई, नई चीज़ें करेगी। वो डे वन से कंफ्यूजन के शिकार रहे। बट एनीवे वो अब जो हो गया सो हो गया। अब हमने सोचना है आगे का। देखें जिस तरह सब खालिद साहब ने कहा और जाहिद साहब ने कहा, बात यह कि अगले 12 महीने में इनका सारा फोकस होना चाहिए कि गवर्नमेंट में जो वेस्ट है उसको कम करें। अब मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। ये एग्रीकल्चर की बात हो रही थी, मैं देख रहा था एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री में कोई 12 एजेंसीज हैं उनके नीचे, लाइफ स्टॉक डेवलपमेंट, ऑयल सीड डेवलपमेंट, धेले का वहां से काम नहीं हुआ। एक कभी वो पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल है, मतलब पता नहीं 15 बिलियन का बजट है, 1 बिलियन का वो कर रहे हैं रिसर्च की शुगर जो है किस तरह प्रोडक्टिविटी बढ़े। मतलब 1 बिलियन आप खर्च करें ऑन अ क्रॉप जो होनी नहीं चाहिए पाकिस्तान में लिटरली। सो माय पॉइंट इज कि इस तरह की अगर आप हर मिनिस्ट्री, हर एजेंसी, प्रोविंशियल फेडरल गवर्नमेंट में जाएं, आप आराम से विदाउट एनी मेजर जो है ना लोगों को घर भेजने, आप आराम से 500 से 1000 बिलियन निकाल सकते हैं, जो कि फिर आप ये कोरोना पे करें, खर्च करें। ठीक है आबिद साहब, बहुत शुक्रिया। टाइम की किल्लत की वजह से हम मजीद बात नहीं कर सकते। डॉक्टर हसन साहब हमारे साथ मौजूद थे, माहिर माशियात मियां जाहिद हुसैन साहब मौजूद थे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। अभी आपको इस्लामाबाद बराह रास्त लिए चलते हैं। मुआवने खुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। तो ये जो क्या कहते हैं 3 जुज़्व हैं तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से और सिक्योरिटी के हवाले से हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए। तीसरा जो ग्रुप है जी वो है ट्रेनिंग, कि हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को किस तरह हमने मज़ीद बेहतर नॉलेज भी देना है और उनको एक्विप भी करना है ट्रेनिंग से। तो इस हवाले से 2 तरह की ट्रेनिंग्स हो रही हैं इस वक्त, उनका मैं बड़ा मुख्तसरन आपके सामने ज़िक्र करना चाहता हूँ। पहले भी ज़िक्र हो चुका है। एक प्रोग्राम के तहत जो कि चाइनीज़ यूनिवर्सिटी हांगकांग के साथ मिल के हमारे यहाँ जो क्रिटिकल केयर के स्पेशलिस्ट हैं और हेल्थ सर्विसेज एकेडमी ऑफ पाकिस्तान वफाकी सतह पे ये लोग मिल के तकरीबन 5000 जो हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी क्रिटिकल केयर के लिए इन्होंने एक 8 दिन पे मुश्तमिल शॉर्ट कोर्स तरतीब दिया, जिसकी के ट्रेनिंग्स अब हो रही हैं। इसका एक हिस्सा ऑनलाइन है और एक हिस्सा हैंड्स ऑन ट्रेनिंग है। इस सिलसिले में तकरीबन 1000 से ज़ायद जो हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी ट्रेनिंग मुकम्मल हो चुकी हैं और बाकियों की जारी हैं। इन ट्रेनिंग्स की तकमील पे हमारे हेल्थ वर्कर्स को एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। और दूसरी तरह की ट्रेनिंग जो है जी वो है हमारे पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के सही इस्तेमाल के हवाले से, जिस तरह कि मैं अभी पहले ज़िक्र कर रहा था। बाज़ दफ़ा जिन लोगों को N95 पहनना चाहिए उनको मैसर नहीं होता, लेकिन जिन लोगों को बिल्कुल वो नहीं पहनना चाहिए वो पहन के वो बाहर फिर रहे होते हैं। तो रैशनल यूज़ ऑफ पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट एक बहुत बड़ी उसकी ज़रूरत है और उसके लिए हमने एक ट्रेनिंग्स का सिलसिला शुरू किया वी केयर के प्रोग्राम के नाम के प्रोग्राम के तहत, जिसका टारगेट जो है वो ये है कि हमने तकरीबन 1 लाख जो पाकिस्तान में हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी ट्रेनिंग्स करनी है सही इस्तेमाल ऑफ पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के लिए। ये ट्रेनिंग्स भी जारी हैं और तकरीबन 20,000 के करीब हेल्थ वर्कर्स जो हैं उनकी ट्रेनिंग्स हो चुकी हैं और डेली की बुनियादों के ऊपर ये ट्रेनिंग्स मुल्क भर में मुख्तलिफ हस्पतालों के अंदर जारी हैं। ये भी ऑनलाइन ट्रेनिंग्स हैं और इन ट्रेनिंग्स के अंदर पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के इस्तेमाल के बारे में हदायत दी जाती हैं। चौथा जो इस पैकेज का हिस्सा है जी कि वो हमने किस तरीके से सपोर्ट फ्राहम करनी है अपने हेल्थ वर्कर्स को। तो उस हवाले से जिस प्रोग्राम का मैंने अभी ज़िक्र किया वी केयर, तो किसी का एक जुज़्व है जिसके तहत हम जो नफ्सियाती मसाइल या स्ट्रेस या एंग्ज़ाइटी जो पैदा होती है इन ज़िम्मेदारियों को
ادا کرنے کے حوالے سے چونکہ یہ ایک رسکی کام ہے، تو اس کے لیے وی کیئر پروگرام کے تحت ایک سائیکو سوشل سپورٹ کا انتظام کیا گیا ہے، اس کی بھی ٹریننگز جاری ہیں، اور اسی سلسلے میں اسی کے ساتھ جڑی ہوئی اب ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ 1166 جو ہماری ہیلپ لائن ہے اس کو اب ہم ایکسپینڈ کر رہے ہیں یا اس میں توسیع کر رہے ہیں، اس حوالے سے کہ ہمارے جو فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز ہیں اگر ان کا کوئی ذاتی نوعیت کا مسئلہ ہو تو وہ اس نمبر پہ فون کر کے ایک اسپیشلسٹ سے بات چیت کر سکیں گے، اور ان کو مخصوص جو بھی ان کا مسئلہ ہوگا اس حوالے سے سپورٹ دینے کا بندوبست کیا جائے گا۔ اس کی بھی تفصیلات آنے والے چند دنوں کے اندر ہم آپ کے سامنے مزید رکھیں گے۔ اب اگلا جو گروپ ہے جی وہ اس پیکج کا وہ ہے ہیلتھ کیئر، یعنی کہ جو ہمارے ہیلتھ ورکرز ہیں وہ ان کی اپنی ہیلتھ کیئر کے بارے میں ہم کیا کریں گے۔ تو یہاں یہ بتانا ضروری ہے جی کہ پاکستان میں اس وقت ہمارے ہیلتھ ورکرز کا تقریباً 3% ایسا ہے کہ جن کو براہ راست یا بالواسطہ کووڈ-19 انفیکشن ہوئی۔ میرے پیچھے یہ جو سلائیڈ لگی ہوئی ہے اس میں جو آپ کو چہرے نظر آ رہے ہیں یہ ہمارے وہ شہداء ہیں جو ہیلتھ ورکرز تھے، اور ان میں سے چند ایک اپنی جو مخصوص ان کی ذمہ داریاں ہیں کرونا وائرس کے مریضوں کے علاج معالجے کے حوالے سے، اس کے دوران ان کو انفیکشن ہوئی اور پھر وہ جاں بر نہ ہو سکے۔ یہ سب ہمارے ہیروز ہیں، یہ سب ہم ان کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور ان کی فیملیز کے ساتھ ہماری دلی ہمدردیاں بھی ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس بیماری کی نوعیت کچھ اس طرح کی ہے کہ یہ ہیلتھ ورکرز کے اندر یہ انفیکشن ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ ہمارے ملک کی نسبت دوسرے ملکوں کے اندر یہ ہیلتھ ورکرز انفیکشن کی شرح۔ اسلام آباد میں معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کی نیوز کانفرنس جاری ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس محمد قاسم خان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قلت پر سخت اظہار برہمی کرتے ہوئے پرنسپل سیکرٹری ٹو وزیر اعظم خان سیکرٹری پیٹرولیم ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ چیف جسٹس محمد قاسم خان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قلت پر سخت اظہار برہمی کرتے ہوئے پرنسپل سیکرٹری ٹو وزیر اعظم خان سیکرٹری پیٹرولیم ذاتی حیثیت میں طلب کر لیے گئے۔ لاہور ہائی کورٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی، اور اسی پر چیف جسٹس محمد قاسم خان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قلت پر سخت اظہار برہمی کرتے ہوئے پرنسپل سیکرٹری ٹو وزیر اعظم خان سیکرٹری پیٹرولیم ذاتی حیثیت میں طلب کر لیے گئے۔ اہم خبر شامل کریں۔ کرونا کی بگڑتی صورتحال کے پیش نظر لاہور کو 2 ہفتوں کے لیے سیل کرنے پر غور شروع کر دیا گیا۔ پیر سے لاہور کے داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے جائیں گے۔ حتمی فیصلہ وزیر اعظم کی منظوری سے مشروط ہے، تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ کرونا کی بگڑتی صورتحال کے پیش نظر لاہور کو 2 ہفتے کے لیے سیل کرنے پر غور شروع کر دیا گیا ہے۔ پیر سے لاہور کے داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے جائیں گے۔ حتمی فیصلہ وزیر اعظم کی منظوری سے مشروط ہے، تو ہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ کرونا کی بگڑتی صورتحال کے پیش نظر لاہور کو 2 ہفتے کے لیے سیل کرنے پر غور شروع کر دیا گیا ہے۔ بالکل، اس پر غور کرنا شروع کر دیا گیا ہے۔ لاہور میں کرونا وائرس کے وار جاری ہیں، دن بدن مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، جبکہ اموات بھی بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ اسی کے پیش نظر یہ 2 ہفتے کے لیے سیل کرنے پر غور شروع کیا گیا ہے، اور پیر سے لاہور کے داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے جائیں گے۔ قذافی بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے اپڈیٹ لیتے ہیں۔ قذافی بٹ بتائیے گا، لاہور کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے؟ کے اندر کرونا کی بگڑتی ہوئی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ماہرین کی ایک اسپیشل کمیٹی کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، اور ایوان وزیر اعلیٰ کے اندر اسپیشل سیل بھی قائم کر دیا گیا ہے، جس کے اندر تمام ماہرین کی معاونت حاصل کی گئی ہے۔ نہ صرف ماہرین بلکہ سیکیورٹی اداروں کی بھی انہیں معاونت حاصل ہے۔ ایوان وزیر اعلیٰ سے یہ اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ لاہور میں کرونا کی صورتحال کو مانیٹر کرے گا، اور جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اس تجویز پر
इत्तफाक राय कर लिया गया है कि लाहौर के अंदर अगर कोरोना को कंट्रोल करना है तो 2 हफ्तों का मुकम्मल लॉकडाउन किया जाए, लेकिन इसकी जो हतमी मंजूरी है कल वज़ीर आज़म ही देंगे। वज़ीर आज़म लाहौर आ रहे हैं और वज़ीर आज़म की सदारत के अंदर ही इस इजलास के अंदर फैसला किया जाएगा कि कोरोना की सूरत हाल पर लाहौर को 2 हफ्तों के लिए अगर लॉकडाउन किया जाता है तो उसको किस तरीके से हैंडल करना है। जो ज़राए उनका ये कहना है कि अर्बन डेवलपमेंट के ज़रिए जो है लाहौर की जियो टैगिंग भी मुकम्मल करवा ली गई है कि इस जियो टैगिंग के अंदर उन तमाम इलाकों की निशानदही की गई है जहां पर कोरोना तेज़ी के साथ कोरोना के मरीजों की तादाद में तेज़ी के साथ इजाफा हो रहा है। कल वज़ीर आज़म लाहौर आएंगे, उसके बाद ये फैसला किया जाएगा। बहुत शुक्रिया क़ज़ाफ़ी भट्ट आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए 24 न्यूज़ HD।